ٹھیک تھا جو حسین نے کیا اور جو نفس زکیہ نے کیا. کوئی بھی نہیں کہتا کہ ظالم حاکموں کے سامنے سر جھکاؤ. موقع دیکھنا چاہیے کہ کوئی طاقت بنتی ہے, تختہ الٹا جاتا ہے, اٹھو, کوئی روکتا نہیں. اور یہاں حاشیے میں لکھتے ہیں وہ تاریخ داد کہ ابو حنیفہ اور مالک سے بڑا اہل سنت کا امام کون پیدا ہوگا, کون ان کے فتوے کو رد کر سکتا. تو یہ ساری برکت آپ دیکھ رہے ہیں, آپ کربلا کو رو رہا ہے کہ صرف یہ ہوا یہ ہوا, سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے کہ موڑ کیسا آیا جہاں حسین رضی اللہ عنہ کیسے احتجاجی رائے نے بچا لیا کہ میں سر کٹا دوں گا مگر یہ لکھ دوں گا کہ یہ کچھ ہو رہا ہے. یہ مسلمانوں کا کام ہے, کرتے رہیں, دین نہیں ہے, یہ اللہ رسول کا طریقہ نہیں ہے, بچ گیا. اور اسی لیے میں